أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يغشكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. سورة أنفال سے چار آیتیں تلاوت کی گئی. آیت نمبر 11-14 جس کا ترجمہ یہ ہے جس وقت ڈال دی اس نے تم پر اونگ اپنے طرف سے تسکین کے واسطے اور اتارا تم پر آسمان سے پانی کہ اس سے تم کو پاک کر دے اور دور کر دے تم سے شیطان کی نجاست کو اور مضبوط کر دے تمہارے دلوں کو اور جما دے اس سے تمہارے قدم. جب حکم بھیجا آپ کے رب نے فرشتوں کو کہ میں ساتھ ہوں تمہارے تو تم دل کو ثابت رکھو مسلمانوں کے, میں ڈال دوں گا کافروں کے دلوں میں دہشت تو مارو گردنوں پر اور کاٹو ان کے پور پور یعنی جوڑ جوڑ. یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے مخالفت کی اللہ اور اس کے رسول کی, اور جو کوئی مخالف ہو اللہ اور اس کے رسول کا تو بے شک اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے. یہ تو تم چکھ لو اور جان لو کہ کافروں کے لیے دوزخ کا عذاب ہے. یعنی سوچو کہ اس جنگ بدر میں شروع سے آخر تک کس طرح اللہ تعالیٰ نے تحریک و تائید اور امداد و توفیق سے مسلمانوں کے حق میں کار فرمائی کی. خدا ہی تو تھا جو نصرت دین اسلام کے حق یعنی سچے وعدے کر کے اپنے آپ کو ایک امر حق یعنی کفار کے ساتھ جہاد کرانے کے لیے مدینہ سے باہر بدر کے میدان میں اس وقت لے آیا جبکہ ایک جماعت مسلمانوں کی لشکر قریش سے نبرود آزمائی کرنے پر راضی نہ تھی. یہ لوگ ایسے سچی اور طے شدہ چیز میں پسو پیش کر رہے تھے اور حجتیں نکال رہے تھے جس کی نسبت بذریعہ پیغمبر انہیں خدا ظاہر کر چکا تھا کو یقیناً اللہ کی طرف سے مدد آئے گی اور یہ اٹل بات ہے. یعنی اسلام اور اس کے پیروکاروں کا جہاد کے ذریعے سے غالب ہونا, ابو جہل کے لشکر کا مقابلہ کرنا ان کو اس قدر شاخ اور گراں گزر رہا تھا جیسے کسی شخص کو آنکھوں دیکھے موت کے منہ میں جانا مشکل معلوم ہوتا ہے. تاہم خدا اپنے توفیق سے ان کو میدان جنگ میں لے گیا اور اپنی امداد سے کامیابی عطا فرمائی. مسلمان چاہتے تھے کہ تجارتی قافلے پر حملہ ہو کہ کانٹا بھی نہ چبھے اور بہت سا سامان مل جاوے, لیکن خدا کی مرضی یہ تھی کہ اس چھوٹی سی بے سرو سامان جماعت کو کثیر تعداد اور مرتب و پرشوکت لشکر سے بھڑا کر اپنے باتوں کو سچا کر دے اور کفار مکہ کی جڑ کاٹ ڈالے تاکہ اس طرح اس کے وعدوں کی سچائی حیرت انگیز طور پر ظاہر ہو, سچ کا سچ اور جھوٹ کا جھوٹ ہونا بھی ظاہر ہو جاوے. بدر کا معرکہ فی الحقیقت مسلمانوں کے لیے بہت سخت آزمائش اور عظیم الشان امتحان کا تھا. وہ تعداد میں تھوڑے تھے, بے سر و سامان, فوجی مقابلے کے لیے تیار ہو کر نہ نکلے تھے. مقابلے پر ان سے تگنی تعداد کا لشکر تھا جو پورے ساز و سامان کے ساتھ تکبر و غرور کے نشے میں سرشار ہو کر نکلا تھا. مسلمانوں اور کافروں کی یہ پہلی ہی قابل ذکر ٹکر تھی. پھر صورت ایسے پیش آئی کہ کفار نے پہلے سے اچھی جگہ اور پانی وغیرہ پر قبضہ کر لیا. مسلمان نشیب میں تھے, ریت بہت زیادہ تھی جس میں چلتے ہوئے پاؤں دھستے تھے, گرد و غبار نے الگ پریشان کر رکھا تھا. پانی نہ ملنے سے ایک طرف غسل اور وضو کی تکلیف اور دوسری طرف پیاس ستا رہی تھی. یہ چیزیں دیکھ کر مسلمان ڈرے کہ بظاہر آثار شکست کے ہیں
مزید شیطان نے دل میں وسوسہ ڈالا کہ اگر واقع تم خدا کے مقبول بندے ہو تو ضرور خدا کی تائید تمہارے طرف ہوتی اور ایسے پریشان کن حالت اور ناامیدی کی صورت پیش نہ آتی۔ اس وقت حق تعالیٰ نے قدرت کاملہ سے زور کی بارش برسائی جس سے میدان کے ریت جم گئی، غسل اور وضو اور پینے کے لیے پانی کی افراط ہو گئی، گرد و غبار سے نجات ملی۔ کفار کا لشکر جس جگہ تھا وہاں کیچڑ اور پھسلن سے چلنا پھرنا دشوار ہو گیا تھا۔ جب یہ ظاہری پریشانیاں دور ہوئی تو حق تعالیٰ نے مسلمانوں پر ایک قسم کی غنودگی طاری کر دی۔ آنکھیں کھلی تو دلوں سے سارا خوف اور ڈر جاتا رہا۔ بعض روایات میں ہے کہ حضور اور ابو بکر صدیق رات بھر عریش میں مشغول دعا رہے، آخر میں حضور پر خفیف سے غنودگی طاری ہوئی۔ جب اس سے چونکے تو فرمایا، خوش ہو جاؤ، جبریل تمہاری مدد کو آ رہے ہیں۔ آپ اس عریش سے باہر تشریف لے آئے اور یہ الفاظ ارشاد فرمائے، سیعظم الجمع ویولون الدبر۔ بہرحال اس باران رحمت نے بدن کو احداث سے اور دلوں کو شیطان کے وساوس سے پاک کر دیا۔ ادھر ریت کے جمنے سے ظاہری طور پر قدم جمے اور اندر سے ڈر و خوف نکل گیا۔ شروع سورت میں تذکرہ کیا گیا تھا کہ سورہ انفال میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد و نصرت کے بہت سارے مضامین بیان فرمائے اور کافروں کی ذلت و رسوائی، ان کا ناحق پر ہونا اور دنیاوی وقروی اعتبار سے ان کا نقصان اٹھانا اس کو بیان فرمایا۔ چنانچہ یہ چار آیات جو تلاوت کی گئی ہیں، ان آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا اظہار فرمایا۔ سب سے پہلے تو ایک احسان و انعام اللہ کی طرف سے یہ ہوا کہ مسلمان بازات طور پر جنگ کے لیے نہیں بلکہ اس قافلے کو اپنے لیے مزاحم ہونے سے روکنے کے لیے نکلے تھے کہ وہ اسباب اور مال و دولت جو مسلمانوں خلاف استعمال ہو رہا ہے بس اس کی جڑی کاٹ دے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان سے ان کو بھڑا دیا۔ اگر باضابطہ جنگ پلاننگ ہوتی اور پھر ایک دوسرے کو چیلنج دے کر نکلتے تو شاید مسلمان ہمت نہ کرتے کیونکہ بے سر و سامان تھے۔ پھر دوسرا یہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے میدان جنگ میں فرشتوں کو نازل فرمایا جس کی تفصیل گزشتہ کل گزر چکی۔ اب اس آیت میں بیان فرمایا کہ حضرت حباب ابن منذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ صحابی جو اس علاقے سے واقف تھے، جب وہ اس میدان بدر کے اندر پہنچے ہیں تو دیکھا کہ مسلمان نشیبی حصے میں ہیں اور مشرکین نے پہلے ہی سے اونچے والے حصے پر، بالا حصے پر قبضہ کر لیا تھا، پانی بھی ان سے قریب تھا۔ تو حضرت حباب ابن منذر نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس جگہ کے انتخاب آپ نے بذر یا وحی کیا ہے یا یہ آپ کی اپنی رائے ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وحی کے ذریعے سے نہیں، بس میں نے اپنے طور پر اس کا انتخاب کیا۔ تو پھر فرمایا، مجھے اجازت دیجئے کہ میں عرض کروں، یہ جنگی اعتبار سے جگہ مناسب نہیں ہے بلکہ فلاں جگہ جس کو میں جانتا ہوں وہ زیادہ مناسب ہے کہ وہاں پانی بھی ہے اور دیگر سہولتیں بھی ہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حباب ابن منذر کے مشورے سے اس جگہ کو قبول فرمایا۔ وہاں پر ایک حوض بھی بنایا گیا جس میں پینے کے لیے پانی کا بھی نظم ہوا، ورنہ پہلے حالات ایسے تھے کہ مشرکین نے مضبوط حصے پر قبضہ کر لیا تھا اور مسلمان جہاں تھے وہ ریتیلا میدان، پیر بھی دھس رہے تھے، دھول بھی اڑ رہی تھی، چلنا پھرنا مشکل تھا۔ تو دوسرا انعام اللہ نے بیان فرمایا، وَنَزَّلَ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، اللہ نے آسمان سے بارش برسائی۔ چنانچہ رات بارش برسی، جو زمین ریتیلی تھی وہ مضبوط بن گئی، اس پر چلنا ٹھہرنا آسان ہو گیا، وضو غسل اور پینے کے پانی کا بھی انتظام ہو گیا۔ چنانچہ جو حضرات بدر کے میدان میں عمرہ یا حج کے سفر میں جا کر آ چکے ہیں وہ جانتے ہیں کہ ابھی بھی وہاں پر ریتیلے پہاڑ ہیں، پیر اس میں دھستے ہیں، لیکن جب بارش ہو جاوے تو پھر وہ زمین چلنے کے لائق ہو جاتی ہے۔ شیطان ملعون نے مزید وسوسہ ڈالا کہ ارے تم اگر حق پر ہوتے تو تمہاری ایسی کیفیت ہوتی ہی نہیں، کہاں تمہارا خدا ہے اور کدھر کی مدد؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس حالت میں مزید انعام یہ فرمایا کہ مسلمانوں پر نیند کو غالب کر دیا، ورنہ اب آپ اندازہ لگائیے کہ تین گنا فوج سے صبح مقابلہ ہو تو رات میں نیند آ سکتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے نیند کو غالب کر دیا، حتیٰ کہ خود صرف دو صحابہ، ایک صحابی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر جاگتے رہے، باقی تمام صحابہ سو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر نیند کو غالب فرما دیا۔ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے مشورے سے ایک عریش بنائی گئی یعنی جھوپڑی، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا میں مشغول رہے اور
صرف ایک صحابی تھے جو جاگ رہے تھے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ حضور کے ساتھ اور دوسرے حضرت معاذ پیرا دینے کے لیے باقی تمام صحابہ پر اللہ نے نیند کو جاری فرمایا جس کی سایہ میں ارشاد فرمایا کہ اللہ نے تمہارے دلوں کو مضبوط کر دیا تم پر نیند کو ڈالا تاکہ تمہارے دل جم جائیں اور شیطان کو جو وسوسہ تھا وہ سو کر اٹھنے کے بعد وہ بھی ختم ہو گیا پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں کو بھی مدد کے لیے بھیجا چنانچہ آپ نے خیمے سے باہر نکل کر فرمایا اے لوگو خوش ہو جاؤ جبریل تمہاری مدد کو آ رہے ہیں اب یہ کفار کا لشکر پشت پھیر کر شکست خوردہ بھاگ جائے گا بلکہ روایت میں یہ بات بھی آتی ہے کہ آپ نے یہ جگہ بتلائی کہ یہاں ابو جہل یہاں عتبہ یہاں شیبہ اور یہاں فلا اور یہاں فلا اس طرح کے لوگ قتل ہوں گے واقعی جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا تھا وہ لوگ اسی جگہ ڈھیر ہو گئے پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا اور ارشاد فرمایا کہ میں کافروں کے دلوں میں روب ڈال رہا ہوں تم ان کے گردنوں پر ان کے جوڑ جوڑ پر مارو تاریخ آج بھی انگشت بدندہ ہے کہ اتنی مٹھی بھر جماعت اپنے سے تین گنا فوج کے اوپر کیسے غالب آ گئی قریش کے بڑے بڑے سردار 70 کی تعداد میں قتل کر دیے گئے صرف 14 مسلمان شہید ہوئے تھے باقی 70 کافر قتل بھی کیے گئے اور 70 قید بھی کیے گئے جس کی تفصیل اگلے آیتوں میں مزید آ رہی ہے اور ارشاد فرمایا ہماری مدد تمہارے ساتھ کیوں ہے اور ان کے ساتھ کیوں نہیں ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے مخالفت کی اور قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے جو اللہ اس کے رسول کے مخالفت کرے گا فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ اللہ تعالیٰ بڑا سخت سزا دینے والا ہے معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی مدد لینے کے لیے اللہ اس کے رسول کے اطاعت چاہیے اور اگر مخالفت ہوگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کے فیصلے ہوں گے پھر چوتھی آیت میں ارشاد فرمایا ذَلِكُمْ فَذُوقُوهُ وَأَنَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابَ النَّارِ یہ تو دنیا کے عذاب کی پہلی قسط ہے جس کو تم چکھ لو اور تمہارے بدعمالی کفر و شرک کی بنیاد پر جو جہنم کا عذاب ہوگا وہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے اللہ تبارک تعالی ہمیں ان آیات بینات سے عبرت لینے کی توفیق نصیب فرمائے کہ اگر اللہ کے احکام اور اس کے رسول کی اطاعت ہوگی اللہ دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائیں گے اور اگر مخالفت ہوگی تو خسرت دنیا والآخرہ دنیا کا بھی نقصان اور آخرت کا بھی نقصان اللہ تعالی اس سے حفاظت فرمائے سبحان اللہ وبحمدہ سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك